پاکستان میں قائم مقدمات کے لیے عدالتوں میں پیش نہیں ہوں گے، جبکہ ترجمان ایم کیو ایم پاکستان نے خبر کی تردید کر دی۔ بانی متحدہ قومی موومنٹ لندن کو ایک اور جھٹکا۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کے رہنماؤں نے وکلا پینل سے ملاقات کی اور لندن میں مقیم بانی متحدہ کے مقدمات کی پاکستانی عدالتوں میں پیروی سے دستبرداری کا اعلان کر دیا۔ ذرائع کے مطابق وکلا کو بانی متحدہ کے کسی کیس میں پیش نہ ہونے کی ہدایت کی گئی ہے۔ وکلا ٹیم سے ڈاکٹر فاروق ستار، بیرسٹر فروخ نسیم اور بیرسٹر سیف رابطے میں تھے۔ تاہم اب ایم کیو ایم پاکستان کی جانب سے وکلا ٹیم کو ہدایت دی گئی ہے کہ ہمارا الطاف حسین سے کوئی تعلق نہیں، لہٰذا ان کے خلاف مقدمات کی پیروی بند کر دی جائے۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان نے 22 اگست کو متحدہ بانی کی شر انگیز اور پاکستان مخالف تقریر کے بعد لندن میں موجود قیادت سے اظہار لا تعلقی کر دیا تھا، جس کے بعد ڈاکٹر فاروق ستار کی قیادت میں ایم کیو ایم پاکستان سے چلانے کا اعلان کیا گیا تھا۔ دوسری جانب ایم کیو ایم پاکستان کے ترجمان نے کہا ہے کہ قائد ایم کیو ایم کے مقدمے کی پیروی کے لیے وکلا کا پینل بدستور کام کرتا رہے گا۔